جب دبئی ایئرپورٹ سے باہر نکلا تو گرمی ایسے لگی جیسے کوئی رشتہ دار نے برسوں بعد ملا ہو مجھے گلے لگا لیا ہو. سامنے ٹیکسیوں کی لمبی لائن تھی. سب ایسے لگ رہی تھی جیسے میرے انتظار میں کھڑی ہو اور جیسے میں ایک سیلیبریٹی ہوں. ایک ڈرائیور نے مجھے دیکھا تو مجھے کہا کہ اے حضور آپ کا ہی انتظار تھا. ٹیکسی میں بیٹھا تو لگا جیسے کسی نے مجھے لپیٹ لیا ہو. باہر گرمی شور مچائی تھی اور اندر جیسے کسی فریج میں بیٹھا ہوا ہوں. جیسے سفر شروع ہوا نظارے ایسے تھے دبئی نے پوری فلم میرے لیے سیٹ کی ویسا لگ رہا تھا. اور خوشی سے میں ویڈیو بناتا جا رہا تھا اور میرا فون اندر سے چلا رہا تھا کہ بھائی بس کر, میری بیٹری فلیٹ ہو رہی ہے. لیکن میں باز نہیں آیا اور ویڈیو بھی بناتا جا رہا تھا. جب میں فلیٹ پہنچا تو فون بھی فلیٹ. Oh my God, what am I going to do? آگے کیا ہوا جاننے کے لیے اگلی قسط دیکھیں.